दोस्तों, अगर मैं आप लोगों से ये सवाल करूं कि भाई बताइए परफॉर्मेंस के मामले में इस वक्त हमारी दुनिया की सबसे बेस्ट करेंसी कौन सी है, मतलब इस वक्त हमारी पूरी ही दुनिया में किस देश की करेंसी सबसे अच्छा परफॉर्म कर रही है, तो यकीनी तौर पर मुझे उम्मीद है आप में से ज़्यादातर लोगों का जवाब तो अमेरिकी डॉलर या फिर यूके का पाउंड होगा। बाकी बचे हुए लोग भी या तो किसी अरब कंट्री के दिरहम और रियाल का नाम ले लेंगे या फिर जापान जैसे देशों की बात करेंगे। मगर आप लोगों को जानकर शायद हैरानी होगी कि आप लोगों के ये सारे ही जवाब पूरी तरह से गलत हैं, क्योंकि अभी पिछले 1-2 महीने पहले ही अचानक से इस लिस्ट में एक नए देश की एंट्री हुई है। न सिर्फ एंट्री हुई है बल्कि इस देश ने तो दुनिया के सभी ताकतवर और मशहूर देशों को पूरी तरह से हैरान कर रखा है। इस देश ने इन सारे ही देशों को करेंसी की परफॉर्मेंस के मामले में पीछे छोड़ दिया है और पिछले सिर्फ 1 महीने के अंदर ही बड़ी तेजी के साथ बढ़त बनाते हुए डॉलर, पाउंड, यूरो, दिरहम, दिनार जैसी सारी ही करेंसीज को पीछे छोड़ने वाला ये देश कोई और नहीं बल्कि अफगानिस्तान है। हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ अफगानिस्तान की करेंसी अफगानी के बारे में। जिस तरह से अमेरिकी करेंसी को डॉलर और भारत की करेंसी को रुपया कहा जाता है, बिल्कुल उसी तरह से ही अफगानिस्तान की करेंसी को अफगानी कहा जाता है। दोस्तों, अभी सिर्फ 2 साल पहले ही यानी सन 2021 में जब अफगानिस्तान से अमेरिका की सपोर्ट वाली गवर्नमेंट गिरी और वहां पर तालिबान की वापसी हुई, तो अफगानिस्तान की इकोनॉमी की तरह ही वहां की करेंसी भी पूरी तरीके से क्रैश कर गई, मतलब कि बर्बाद हो गई। जनवरी सन 2022 का वक्त आते आते तो अफगानिस्तान की करेंसी का हाल इतना बुरा हो चुका था कि ये $1 के मुकाबले में 103 से भी ऊपर पहुंच गई थी। मतलब अमेरिका का सिर्फ $1 ही अफगानिस्तान की जो अफगानी करेंसी है उसके 103.50 के बराबर हुआ करता था। लोगों को भी यही उम्मीद थी कि अफगानिस्तान की ये करेंसी अब हमेशा हमेशा के लिए क्रैश कर चुकी है, ये कभी भी वापसी नहीं करेगी, ये कभी भी अपनी हालत में वापस नहीं आएगी। और ऐसा सोचने के पीछे भी मेन वजह यही थी क्योंकि हम सभी जानते हैं कि जैसे ही तालिबान की वापसी हुई थी वैसे ही अमेरिका और उसके दोस्त देशों की तरफ से उसके ऊपर एक के बाद एक लगातार कई बड़े बड़े सैंक्शंस मतलब कि प्रतिबंध लगा दिए गए थे, जिसकी वजह से ही उसकी इकोनॉमी पर बुरा असर पड़ा था और फिर इकोनॉमी की वजह से ही उसकी ये करेंसी भी क्रैश कर गई थी। मगर दोस्तों, फिर धीरे धीरे हालात बदलना शुरू हुए और तालिबान भी अपनी इस करेंसी को मैनेज करने में कामयाब हो गया। इस करेंसी ने न सिर्फ वापसी की बल्कि इतनी तेजी के साथ बढ़त बनाई कि पूरी दुनिया को हैरान करते हुए परफॉर्मेंस के मामले में दुनिया की सारी अच्छी और बड़ी करेंसीज को भी पीछे छोड़ दिया। आज के वक्त में तो हालत ऐसी है कि अफगानिस्तान की जो करेंसी है वो $1 के मुकाबले में 78 या फिर 79 पर खड़ी हुई है। मतलब कि अमेरिका का $1 अफगानिस्तान की जो करेंसी है उसके 78 या फिर 79 के बराबर है, जबकि जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया ये 103 के करीब पहुंच चुका था। परफॉर्मेंस को छोड़कर अगर सिर्फ नंबर की भी बात कर ली जाए तो नंबर के मामले में भी इस वक्त अफगानिस्तान की करेंसी उस भारत से भी आगे खड़ी हुई है कि जिस भारत की गिनती इस वक्त इकोनॉमी के मामले में दुनिया के टॉप देशों में होती है। जहां आजकल इंडिया का रुपया $1 के मुकाबले में 83 पर खड़ा हुआ है, तो वहीं अफगानिस्तान का सिर्फ 78-79 पर खड़ा हुआ है। रहा सवाल पाकिस्तान का, तो उसकी तो बात ही मत कीजिए क्योंकि वो तो पिछले कुछ महीनों से ही 250, 300, 350 से नीचे बात ही नहीं करता है। मगर दोस्तों, अब सवाल यही है कि आखिर ये सब कुछ हुआ कैसे? तालिबान ने अपनी इस करेंसी को इतनी जल्दी इतना ज्यादा मजबूत, इतना ज्यादा ताकतवर कैसे बना लिया, बावजूद इसके कि उसके ऊपर तो वेस्टर्न कंट्रीज के ढेर सारे सैंक्शंस लगे हुए थे। तो दोस्तों, इसके पीछे वैसे तो बहुत सारी वजह बताई जा रही हैं, मगर एक्सपर्ट्स की तरफ से जो सबसे मेन वजह बताई जा रही है वो दरअसल कुछ ऐसे कायदे कानून हैं कि जो वक्त के साथ समझदारी दिखाते हुए तालिबान की तरफ से अपने देश में लाए गए थे और फिर उन्होंने उसकी करेंसी को बहुत ज़्यादा फायदा पहुंचाया। सबसे पहला रूल तो ये था कि उन्होंने पावर में आते ही अपने देश के अंदर US डॉलर और पाकिस्तानी करेंसी को पूरी तरह से बैन कर दिया था। मतलब अफगानी लोग अब ना तो इन दोनों करेंसीज को अपने बाजारों में फिजिकली इस्तेमाल कर सकते थे और न ही इनका ट्रांजैक्शन कर सकते थे। इतना ही नहीं, कुछ वक्त के बाद तालिबान ने एक कदम और आगे बढ़ाया और फिर अपने देश में अपनी देश की करेंसी को छोड़कर पूरी ही दुनिया की सारी करेंसीज को इलीगल करार दे दिया। अब जिन लोगों के पास भी जो दूसरी करेंसीज थीं जो उनका इस्तेमाल करना चाहते थे या कर लिया करते थे, अब वो कर ही नहीं सकते थे। अफगानिस्तान के लोगों को चाहे अब कुछ बेचना हो या खरीदना हो, हर हाल में उनको अफगानिस्तान की करेंसी ही इस्तेमाल करना थी
اور تو اور بعد میں طالبان نے یہ بھی رول لاگو کر دیا کہ اب اگر کوئی بھی افغانی شہری اپنا دیش چھوڑ کر باہر جانا چاہتا ہے تو باہر جاتے ہوئے بھی وہ صرف ایک لمیٹڈ اماؤنٹ میں ہی ڈالر کیری کر سکتا ہے۔ اگر آپ لوگ زمین کے ذریعے سے افغانستان کے بارڈر سے باہر جا رہے ہیں تو صرف $500 ہی اپنے ساتھ لے جا سکتے ہیں، اور اگر فلائٹ کے ذریعے سے جا رہے ہیں تو $5000 سے زیادہ لے جانے کی اجازت نہیں ہوگی۔ دونوں ہی کنڈیشنز میں ہی افغانستان کے ناگرک اب اپنے دیش سے باہر لمیٹڈ ڈالرز ہی لے جا سکتے تھے۔ سن 2022 میں طالبان نے تو اس وقت پوری ہی دنیا کو حیران کر دیا تھا کہ جب اس نے اپنے دیش کے اندر پوری طرح سے آن لائن فوریکس ٹریڈنگ کو بین کر دیا تھا، یہ کہتے ہوئے کہ یہ اسلام کے خلاف ہے اور اسلام کی نظر میں اللیگل ہے۔ طالبان نے اس کو صرف اللیگل ہی قرار نہیں دیا تھا بلکہ لوگوں کے بیچ اویئرنیس پھیلانے کے لیے اس کا خوب بڑھ چڑھ کر پرچار بھی کیا تھا۔ فی الحال اس طرح کے طالبان کے سارے ہی فیصلے اس کی دیش کی کرنسی کے لیے ماسٹر اسٹروک ثابت ہوئے، کیونکہ ان تمام فیصلوں کی وجہ سے نہ چاہتے ہوئے بھی افغانی لوگوں کو اب زیادہ سے زیادہ اپنی لوکل کرنسی کو یوز کرنا پڑا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ اگلے کچھ دن کے اندر ہی بڑی تیزی کے ساتھ نہ صرف پورے ہی افغانستان سے فورن کرنسیز غائب ہو گئیں بلکہ جو لوکل کرنسی تھی اس کی ڈیمانڈ بھی آسمان پر پہنچ گئی، اور یہ ڈیمانڈ کا بڑھنا ہی تھا کہ جس نے افغانی کرنسیز کو بڑا فائدہ پہنچایا۔ دوستو، افغانستان کی کرنسی کو بوسٹ کرنے میں ان سارے فیصلوں کے علاوہ ایک اور بڑی وجہ چائنا جیسے دیشوں کا قریب آنا بھی تھا۔ ہم لوگ دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے ایک لمبے وقت سے چائنا بڑی تیزی کے ساتھ افغانستان کے قریب آیا ہے۔ طالبان اور چائنا کے بیچ ایک کے بعد ایک لگاتار کئی ڈیلز ہوئی ہیں۔ ایون آپ لوگوں کو وہ بڑی ڈیل تو یاد ہوگی ہی جس کے تحت چائنا اور طالبان کے بیچ یہ سمجھوتا ہوا ہے کہ اگلے 25 سال تک چائنیز کمپنی افغانستان کے اندر سے تیل نکالیں گی، جس کا فائدہ چائنا کو تو ہوگا ہی ہوگا مگر طالبان کی تو اس سے قسمت بدل سکتی ہے۔ افغانستان کی کرنسی کو اتنا زیادہ مضبوط بنانے میں جو آخری ایک اور بڑی وجہ تھی وہ دراصل خود یونائٹڈ نیشن اور امریکہ جیسے دیش تھے۔ اب آپ لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ ارے یہ کیسے ہو سکتا ہے، یونائٹڈ نیشن یا پھر امریکہ جیسے دیش ہی طالبان کی کرنسی کو مضبوط کرنے میں کیسے بڑی وجہ ہو سکتے ہیں؟ تو چلیے اب آپ لوگوں کو تھوڑا آسان بھاشا میں سمجھاتا ہوں۔ دراصل ہوا یہ تھا کہ سن 2021 میں جب امریکہ کو افغانستان چھوڑ کر واپس جانا پڑا اور وہاں پر طالبان کی واپسی ہوئی تو افغانستان کے حالات کافی برے ہو چکے تھے، کیونکہ افغانستان ایک لمبے وقت سے جنگ کا ہی سامنا کر رہا تھا۔ بے روزگاری بڑھ چکی تھی، غریبی، بھوکمری سب کچھ بڑھ چکی تھی، غریبی تو حد سے زیادہ تھی۔ تو اسی لیے فائنلی یہ فیصلہ لیا گیا تھا کہ جیسے دنیا کے اس طرح کے دوسرے دیشوں میں مدد پہنچائی جاتی ہے بالکل ویسے ہی افغانستان میں مدد پہنچائی جائے گی۔ مگر پریشانی کی بات یہ تھی کہ یونائٹڈ نیشن بالکل اس طرح سے افغانستان میں مدد نہیں بھیج سکتا تھا جس طرح سے دنیا کے دوسرے دیشوں میں بھیجتا ہے۔ وجہ یہ تھی کہ کیونکہ امریکہ اور ویسٹرن کنٹریز پہلے ہی افغانستان کی گورنمنٹ طالبان کے اوپر بہت سارے سینکشنز لگا چکی تھیں۔ طالبان کا نہ صرف فورن ریزرو فریز کر دیا گیا تھا بلکہ اس کے اوپر جو کچھ بڑے پرتیبند لگائے گئے تھے ان میں سے ایک پرتیبند کا تعلق بینک سے بھی تھا۔ مطلب یہ پرتیبند لگایا گیا تھا کہ دنیا کی کوئی بھی آرگنائزیشن ایسا کوئی ٹرانزیکشن نہیں کرے گی کہ جس میں کسی بھی طریقے سے افغانستان کا کوئی بینک اکاؤنٹ انوالو ہو۔ تو اب اس طرح سے افغانستان چاہتے ہوئے بھی دنیا کے کسی بھی کونے سے پیسوں کا کوئی لین دین نہیں کر سکتا تھا۔ اب ظاہر ہے یہ قانون تو اس یونائٹڈ نیشن پر بھی لاگو ہوتا کہ جو افغانستان کو مدد بھیجنا چاہتا تھا۔ تو اسی لیے یہ مدد تو بھیجی گئی مگر بینک اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کی بجائے ڈالر سے بھرے ہوئے پلین کی مدد سے بھیجی گئی۔ ایک کے بعد ایک لگاتار ڈالر سے بھرے ہوئے یہ سارے پلین افغانستان کی راجدھانی کابل پہنچا کرتے تھے۔ وہاں پہنچ کر ان سارے ڈالرز کو افغانستان کی جو لوکل کرنسی ہے مطلب کہ افغانی اس میں کنورٹ کیا جاتا تھا اور اس کے بعد ہی اس سارے پیسے کو وہاں کی مارکیٹ میں ریلیز کیا جاتا تھا۔ تو اس طرح سے یو این کی طرف سے مدد کے لیے بھیجے گئے یہ ڈھیر سارے ڈالرز بھی افغانستان کی کرنسی میں کنورٹ ہو جاتے تھے اور نہ چاہتے ہوئے بھی ان سارے ڈالرز نے افغانستان کی کرنسی کو بوسٹ کرنے میں مطلب مضبوط کرنے میں ایک بڑا کردار ادا کیا۔ فی الحال دوستو میں امید کرتا ہوں کہ آج کی اس ویڈیو کی مدد سے آپ لوگ سمجھ چکے ہوں گے کہ آخر افغانستان کی کرنسی اچانک سے اتنی زیادہ مضبوط کیسے ہو گئی۔ ویڈیو پسند آنے پر نہ صرف ویڈیو کو لائک کریں بلکہ اپنے فرینڈز کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں، اور اسی طرح کی نالجیبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کریں۔